ایسٹر مذہب کی بات, اور اگر مذہب سے ہٹ کے ذرا خالی دلیل پہ آ جائیں, یہ ایسٹر ہے کیا؟ ایسٹر ہمارے لیے مسیحیوں کے لیے بڑی عید کا درجہ رکھتی ہے, جیسے آپ کے لیے بڑی عید ہے. انہوں نے قربانی دی, جو تاریخ ہے وہ تو یہ ہے کہ رومنز نے ان کی قربانی لی. کیا خداوند یسوع مسیح نے کہا مجھے اپنی جان دینے کا اور اپنی جان لینے کا بھی اختیار ہے؟ شیطان خدا کا دشمن ہے یا انسان کا دشمن ہے؟ خدا کا تو صرف نافرمان ہے. نافرمانی تو اس نے کی, جب ہم نافرمانی کر دیتے تو پھر دشمنی ہے, تو اوپنلی ہی از گوئنگ اگینسٹ. Thank you.